کہتے ہیں کہ اپنے ہی گراتے ہیں نشیمن پہ بجلیاں، اسی کے مستحق ایک دفعہ پھر پاکستانی کرکٹ بورڈ کی خبروں کا بھانڈا پھوٹ گیا۔ جی ہاں، خبر یہ تھی جو چھپائی جا رہی تھی کہ جو ابھی سیریز کے لیے انگلینڈ اور آئرلینڈ سیریز کے لیے 18 رکن اسکواڈ کا اعلان کیا، اب اس بات کا انکشاف ہوا ہے کہ یہی اسکواڈ، اسی میں سے ہی پلیئر جو ہے وہ ورلڈ کپ بھی کھیلنے جائیں گے۔ اس کا جو ہے وہ راز کیسے فاش ہوا کہ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے 2 گھنٹے تک کے لیے جو ہے وہ پلیئرز کے ساتھ مشاورت کی، ملاقاتیں کیں، اس کے اندر محمد رضوان کو 3000 T20 رنز مکمل ہونے پر ان کو جو ہے وہ اسپیشل شرٹ دی گئی، کپتان بابر اعظم سے خصوصی طور پر ملا گیا چونکہ ان کو کپتانی ملی ہے۔ اگرچہ جو ہے ہوم سیریز نیوزی لینڈ کے خلاف وہ اچھی نہیں گئی، سارے پلیئروں کے ساتھ اور اس کے ساتھ ساتھ ٹیم آفیشلز کے ساتھ ملاقات کی، ہیلو ہائی کی، ان کو جو ہے ان کو انکریج کیا، ان کا حوصلہ بڑھایا گیا، ان کو جو ہے بڑا موٹیویشنل جو ہے وہ ان کو سپیچ کہی گئی۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ نہیں کہا گیا کہ انگلینڈ سیریز اور اس کے ساتھ پھر جو ہے آئرلینڈ سیریز اس میں نہیں، بلکہ کہا گیا کہ ورلڈ کپ جیتیں گے تو پھر ہر کھلاڑی کو $1,00,000 اس انعام دیا جائے گا۔ یہ لالچ ہے یا پھر اس کے بعد جوا ہے یا پھر کچھ اور اس کا نام دیا جائے۔ شاہین افریدی بھی اس نے جو ہے وہ بڑے پرتپاک طریقے سے ملے، نسیم شاہ کو جو ہے وہ 100 وکٹیں مکمل ہونے پر ان کو جو ہے ان کو بھی اسپیشل شرٹ کا اعلان جو ہے وہ ان کو اوارڈ دیا گیا، اور پھر سارے پلیئرز کو خصوصی اور بڑا انعام دینے کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کا حوصلہ بڑھایا گیا اور ان کو کہا گیا کہ جو ہے وہ پوری جان کے ساتھ کھیلیں، میدان میں لڑتے ہوئے نظر آنا چاہیے۔ بس یہ ساری وہ جو ہے انسٹرکشنس تھیں چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی طرف سے، اور خاص طور پہ شاہین افریدی کے اوپر جو ہے وہ بڑا رلائے اور ٹرسٹ کیا جا رہا ہے۔ کیسی لگی خبر بتائیے ضرور۔